बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें गुस्सा क्यों लोगों पे आता है? हम टेंशन के अंदर क्यों रहते हैं? लोगों के रवैयों पे हम क्यों टेंस हो जाते हैं? ये आज हमारा मौजूए गुफ्तगू है और ये बड़ी अहमियत की हामिल बात है। ये अहमियत की हामिल बात इस वजह से है कि हमारे साथ आए दिन ये मसला होता है और रोज़मर्रा की बुनियाद पे पेश आने वाला मसला है और इस मसले की वजह से हम काफ़ी डिस्टर्ब होते हैं। और ना सिर्फ ये कि हम डिस्टर्ब होते हैं बल्कि हमारे करीबी लोग, हमारे प्यारे भी डिस्टर्ब होते हैं, हमारे साथ काम करने वाले भी डिस्टर्ब होते हैं और जिन भी लोगों से हमारा वास्ता रहता है वो तमाम तर लोग जो हैं हमारे एक्सक्यूज़ मी हमारी टेंशन की वजह से, हमारे गुस्से की वजह से वो तमाम तर लोग मुतासर होते हैं। तो क्या ये बात अहमियत की हामिल नहीं है? और ना सिर्फ ये बल्कि हम खुद जो हैं, हमारी जो ज़हन है, हमारी जो सेहत है, हमारी जो नफ्सियाती और हमारी जिस्मानी सेहत जो है वो इसकी वजह से बुरी तरह मुतासर होती है। और इतनी बुरी तरह मुतासर होती है कि कहा यह जाने लगा है, बहुत सारे क्वार्टर से ये आवाज़ आ रही है कि भाई अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं, अगर आप तवीलुल उम्री चाहते हैं तो फिर आप गुस्सा और टेंशन जो है उससे आप निजात हासिल करें। अगर आप इससे निजात हासिल नहीं कर पाएंगे तो फिर आप ये समझें कि आपकी जो सेहत है वो दगरगूं ही रहेगी। और एक मशहूर मुसन्निफ़ जो हैं उनका ये कहना है कि भाई सारे मसाइल जो हैं, कमर इकबाल सूफ़ी साहब ये कहते हैं कि सारे मसाइल जो हैं वो किस वजह से हैं? वो ज़हनी तनाव की वजह से हैं और हर एक मसले की बुनियाद जो है वो ज़हनी तनाव है। उनके नज़दीक तो गोया वो ये समझते हैं कि एक इंसान की दुश्मन जो है वो सबसे ज़्यादा बड़ी दुश्मनी, सबसे बड़ा ख़तरा एक इंसान को अगर किसी चीज़ से है तो वो एक इंसान का ज़हनी तनाव है, वो एक इंसान की टेंशन है, वो एक इंसान का गुस्सा है। भाई बात ये है कि ये गुस्सा आता क्यों है और इस गुस्से का और टेंशन का इलाज क्या है? ये गुस्सा इस वजह से आता है जब हम लोगों को देखते हैं कि फ़लाँ बंदा यूँ कर रहा है, उसको दर हकीकत यूँ करना चाहिए था, उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया और फ़लाँ ने मुझे ये बात क्यों कही और फ़लाँ बंदे ने ये बात मुझे क्यों नहीं कही, फ़लाँ बंदे ने ये काम क्यों किया और फ़लाँ बंदे ने ये काम क्यों नहीं किया। और ये वो बातें हैं कि जिसकी वजह से हमें गुस्सा आता है और गुस्सा और टेंशन आती है और फिर हम ये कहते हैं, जब कोई हमें समझाता है, जब कोई हमें बताता है कि भाई गुस्सा ना किया करें, हम ये कहते हुए पाए जाते हैं कि भाई गुस्सा आना फितरी बात है, नेचुरल बात है। जब कोई इंसान ऐसा करेगा और जब कोई इंसान ऐसा करेगा तो गुस्सा क्यों नहीं आएगा। और हम ये भी कहते हैं कि भाई अगर वो इंसान जो है वही काम अगर आपके साथ करता, वही बात आपको कहता तो आपको मुझसे भी ज़्यादा गुस्सा आना था, आपको मुझसे भी ज़्यादा टेंशन फ़ील होनी थी। अब ये बात क्या ये बात दुरुस्त है? हकीकत तो ये है कि हर एक इंसान का रवैया जो है, हर एक इंसान के सोचने का अंदाज़ जो है वो अलग अलग है और एक जैसा नहीं है। और इस एक जैसा रवैया ना होने, एक जैसा जो है वो ज़हन और एक जैसी सोच ना होने की वजह से बाज़ लोगों को गुस्सा थोड़ा आता है और बाज़ को बहुत ज़्यादा आता है और बाज़ दूसरे लोगों को गुस्सा नहीं आता। बात सिर्फ ये है, हर एक इंसान की जो सर्कमस्टांसेस हैं, हर एक इंसान के हालात जो हैं, हर एक इंसान का बैकग्राउंड जो है, हर एक इंसान जिस तरह के हालात से गुज़र के आता है वो हालात जो हैं उस इंसान की नफ्सियात के ऊपर बेपनाह असरअंदाज होते हैं। और इसी वजह से एक इंसान का अमल जो है, एक इंसान का एक्शन जो है वो बिल्कुल एक जैसा नहीं होता। हर एक इंसान डिफरेंट अंदाज के अंदर, मुख्तलिफ अंदाज के अंदर एक्शन दे रहा होता है और हर एक इंसान जो है मुख्तलिफ अंदाज के अंदर रिएक्शन दे रहा होता है। एक ही घर के दो अफराद जो हैं उनका रद्द अमल किसी चीज़ के बारे में एक जैसा नहीं होगा और दोनों इंसानों का, और हत्ता कि आप ट्विन ब्रदर्स ले लें जो एक ही माँ के बतन से एक ही वक़्त के अंदर
پیدا ہوئے ان کا بھی رویہ جو ہے ایک جیسا ہونا ضروری نہیں ہے، ان کے مزاج کے اندر ڈفرینس ہونا لازمی اور فطری بات ہے۔ اگر ہم یہ بات سمجھ لیں کہ ہر ایک انسان کو اللہ رب العزت نے ڈفرینٹ قسم کی سوچ دے کر، ڈفرینٹ قسم کا مزاج دے کر، ڈفرینٹ قسم کا ٹیمپرامنٹ دے کر اور ڈفرینٹ قسم کی نفسیات دے کر پیدا فرمایا، اور نہ صرف یہ ہے کہ بلکہ ایک انسان جو ہے اس کے جو سرکمسٹانسز ہیں، اس کے جو حالات ہیں، جن تجربات سے وہ انسان گزرا، وہ اب الگ الگ ہوتے ہیں، ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اور حتیٰ کہ میں نے عرض کیا ٹوئن برادرز کے جو ایک ہی ماں کے پیٹ سے ایک ہی وقت میں پیدا ہوئے، ان کے بھی الگ الگ ہوتے ہیں۔ اب یہ بات ہمیں ایک بات کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور وہ ایک بات یہ ہے کہ ہر ایک انسان جو ہے اس کے حالات الگ، اس کو اللہ کی طرف سے دیا گیا دماغ الگ، اور جب یہ دونوں باتیں الگ ہیں تو اس انسان کا الگ الگ عمل ہونا، ڈفرینٹ عمل ہونا، ڈفرینٹ انداز کے اندر سوچنا اور ڈفرینٹ انداز کے اندر ریئیکشن دینا، یہ عین فطری بات ہے، یہ عین نیچرل بات ہے کہ جس کو روکا نہیں جا سکتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے اس بات کو سمجھ لیا، ہر ایک انسان کا ذہن الگ، ہر ایک انسان کے حالات الگ، اب ایک انسان نے اگر اس بات کو سمجھ لیا تو پھر اس انسان کو غصہ بھی نہیں آئے گا اور اس انسان کو ٹینشن بھی نہیں ہوگی۔ وہ یہ جانے گا کہ بھئی اس انسان کا، اگرچہ اس انسان نے میری توقعات کے برعکس کام کیا، میری توقعات کے خلاف کام کیا اور میری توقعات کے خلاف بات کی، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ اس انسان کو اللہ نے الگ دماغ دیا، اس انسان کو اللہ نے الگ طرح کے حالات کے اندر رکھا، الگ طرح کے سرکمسٹانسز سے گزارا، اس کے تجربات الگ، میرے تجربات الگ، اس کے سرکمسٹانسز حالات الگ، میرے سرکمسٹانسز حالات الگ، اس کو اللہ کا دیا گیا دماغ الگ، مجھے اللہ کی طرف سے دیا گیا دماغ الگ۔ اور اگر یہ ساری باتیں الگ الگ ہیں اور پھر ہمارا عمل الگ ہو تو یہ عین فطری بات ہے، اس میں کوئی اچھنبے کی بات نہیں، اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں، اس میں کوئی سیخ پا ہونے کی بات نہیں، اس میں کوئی ٹینشن لینے کی بات نہیں، اس میں کوئی غصہ کرنے کی بات نہیں۔ اور اگر ایک انسان جو ہے وہ ڈفرینٹ انداز کے اندر رد عمل دے رہا ہے اور ڈفرینٹ انداز کے اندر ریئیکشن دے رہا ہے، اس کے ریئیکٹیو ایٹیچیوڈز وہ آپ سے مختلف ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، اس کو اللہ کا دیا گیا دماغ الگ، اس کو دیے گئے اللہ کی طرف سے حالات الگ۔ اب یہ دونوں چیزیں اللہ کی طرف سے دی گئیں، اس انسان نے خود انتخاب نہیں کیا، اس نے اپنے ذہن کا انتخاب نہیں کیا، اس نے جس فیملی کے اندر ایک انسان پیدا ہوا اس فیملی کا انتخاب نہیں کیا، ان حالات کا انتخاب نہیں کیا۔ اب ایک انسان کا عمل الگ ہو، اگر ایک انسان کا رد عمل الگ ہو تو یہ عین فطری بات ہے، یہ عین نیچرل بات ہے، اس کے اندر کوئی بھی اچھنبے کی بات نہیں، کوئی بھی اس میں الگ بات نہیں۔ ہمیں اس بات کو قبول کرنا ہوگا، ہمیں اس بات کو ذہن نشین کرنا ہوگا کہ بھئی اگر ایک انسان کا الگ الگ ذہن ہے، اگر ایک انسان کے الگ حالات ہیں اور اگر اس انسان کا عمل الگ ہے تو پھر مجھے اس بات کو ایکسیپٹ کرنا ہے، اور پھر میرا دھیان جو ہے اس کے عمل کی طرف نہیں اور اس کے رد عمل کی طرف نہیں، بلکہ اس دماغ کی طرف کہ جو اس کو پیدائش کے وقت اللہ کی طرف سے ایک یونیک برین جو ہے، ایک بالکل الگ تھلگ قسم کا دماغ اور مائنڈ جو ہے، اور پھر الگ تھلگ قسم کے حالات جو ہیں، میرا ذہن اس کی طرف جاتا ہے، اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں بھی انہی حالات سے گزرتا، اگر میرے پاس مجھے بھی اللہ وہی ذہن عطا فرماتے تو آج میرا عمل جو ہے، آج میرا رد عمل جو ہے وہ بالکل اسی نوعیت کا ہونا تھا اور ڈیفرنٹ نہیں ہونا تھا۔ اور اس بات کو کہتے ہیں، اسی کو کہا جاتا ہے، اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ دوسروں کے حالات کے اندر، دوسروں کے سرکمسٹانسز کے اندر کھڑا ہو کر دیکھیں۔ آپ وہ بات اس وقت جو بہت عجیب لگ رہی ہے، وہ بات آپ کو عجیب لگنا ختم ہو جائے گی۔ آپ ان کے شوز پہن کر دیکھیں، آپ ان کی جگہ پہ کھڑے ہو کے دیکھیں، بالکل آپ کا سوچنے کا انداز بدلے گا۔ یہ وہ بات ہے جو مجھے اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور میں یہ بیلیو کرتا ہوں کہ جس انسان کو یہ بات سمجھ آ گئی، اس کا
کا غصہ کرنے کا ختم، اس کا ٹینشن لینے کا حساب ختم، اور اس انسان کے لیے اس انسان کے دل و دماغ کے اندر جو ٹالرنس ہے، جو قوت برداشت ہے، اس کا ملٹیپلائی ہو جانا آٹومیٹک ٹھہرتا ہے۔ یہ وہ بات ہے جسے مجھے اور آپ کو سمجھنا ہے۔ ہمیں دوسرے انسانوں کے شوز کے اندر، دوسرے انسانوں کے حالات کے اندر کھڑا ہو کر دیکھنا ہے۔ اسی کو انگریزی کے اندر کہا جاتا ہے ایمپیتھی کہا جاتا ہے۔ ہم نے ایمپیتھی کرنی ہے، ہم نے ایمپیتھائز کرنا ہے، ہم نے دوسرے کی جگہ پہ کھڑے ہو کر اگر اس کا رد عمل ہمیں حیران کر رہا ہے تو ہم نے پہلے یہ کام کرنا ہے کہ غصہ کرنے سے پہلے، ٹینشن لینے سے پہلے ہم نے اس کے شوز کے اندر، ہم نے اس کے حالات کے اندر کھڑا ہو کر اپنے آپ کو دیکھنا ہے۔ اگر میں ان حالات کے اندر اگر میں کھڑا ہوتا، اگر اسی طرح کا دماغ اللہ کی طرف سے مجھے عطا کیا گیا ہوتا تو میں یقیناً اسی طرح کا عمل کرتا، اور میں یقیناً اسی طرح کا رد عمل دے رہا ہوتا۔